السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بھائی جان نے زکوٰۃ کے بارے میں سوال کیا ہے. اگرچہ کہ مختلف لوگوں نے زکوٰۃ پر رمضان مبارک میں بہت کہا ہے, لیکن اب آخری رمضان کا حصہ ہے, پھر بھی انہوں نے زکوٰۃ کے بارے میں سوال کیا ہے. تو زکوٰۃ کے بارے میں یہ کہنا ہے کہ جیسے نماز ہے ویسے زکوٰۃ. نماز کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں زکوٰۃ کا ذکر فرمایا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك الدين القيم. یعنی انہیں عبادت میں, اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اخلاص کا حکم دیا گیا تھا کہ اللہ کے دین کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے اخلاص کے ساتھ عبادت کریں اللہ کی, اور نماز قائم کریں, اور زکوٰۃ ادا کریں. اور اللہ تعالیٰ کا یہی مضبوط دین ہے. اور یہ تو سورہ بینہ میں. ایک اور مقام پر اللہ نے فرمایا واقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ واقرض اللہ قرضا حسنا. سورہ مزمل میں اللہ نے فرمایا کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو اور اللہ تعالیٰ کو بہترین قرض دو. اور اسی طرح سے اللہ نے سورہ روم میں فرمایا وما آتیتم من زکوٰۃ تریدون وجہ اللہ فاولئک هم المضعفون. جو لوگ تم لوگ جو زکوٰۃ دیتے ہو اور اللہ تعالیٰ کی رضا مندی چاہتے ہوئے, تو یہی زکوٰۃ دینے والے اپنے مال کو بڑھانے والے ہوتے ہیں. اس کے مقابل میں جو سود والے ہیں, سود دیتا ہے تو سود دے کر وہ چاہتا ہے کہ مال اس کا پرافٹ آئے, بڑھے. اللہ نے کہا حقیقت میں وہ مال ان کا گھٹ جاتا ہے, اور جو زکوٰۃ دیتے ہیں ان کا مال بڑھتا ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ اسلام کے ارکان پانچ ہیں, ان میں سے پہلے توحید ہے, دوسرا نماز ہے, تیسرا زکوٰۃ ہے. تو گویا ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہے. زکوٰۃ اسلام کے ارکان میں سے ایک عظیم رکن ہے, اور یہ نماز کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ اس کا ذکر فرمایا ہے, اور تمام مسلمانوں کا اس کی فرضیت پر اجماع ہے اور اجماع قطعی. اور جو شخص زکوٰۃ کا انکار کرتا ہے جاننے کے باوجود کہ زکوٰۃ فرض ہے, ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہے, انکار اگر کرتا ہے تو وہ کافر ہے, اسلام سے خارج ہو جائے گا. اگر کوئی آدمی بخیلی یا مال کو گھٹانے کے لیے, چھپانے کے لیے دیتا ہے تو اس کو سزا دی جائے گی تعزیر کے بنا پر. زکوٰۃ کن چیزوں میں دینا چاہیے؟ تو سب سے پہلے زکوٰۃ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پھل اور سبزیوں میں زکوٰۃ نہیں ہے, لیکن اناج میں زکوٰۃ ہے. جو زمین سے ہم بوتے ہیں, نکالتے ہیں, جیسے گندم ہے, گیہوں ہے جی, اور چاول, جواری, باجرہ, جتنے بھی چیزیں ہیں. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما خرجنا لکم من الارض. اے ایمان والو, جو تم کماتے ہو اس میں سے, پاکیزہ مال میں سے, اللہ کے راستے میں خرچ کرو. اور اسی طرح سے جو ہم نے تمہارے لیے زمین سے اگایا ہے. آیت نمبر 267 سورہ بقرہ. اور ایک مقام پر اللہ نے فرمایا کہ وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ. سورہ انعام آیت نمبر 141 میں فرمایا کہ جس دن فصل کاٹتے ہیں اس دن اس کا حق ادا کرو. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فِيمَا سَقَتِ السَّمَاءُ أَوْ كَانَ عَثَرِيًا عَثَرِيًا الْعُشْرُ وَفِيمَا سُقِيَا بِالنَّضْحِ نِصْفُ الْعُشْرِ. یعنی بخاری کے اندر حدیث ہے کہ جو آسمان سے اناج اگاتے ہیں, یعنی بغیر محنت کے بارش کے پانی سے جو اناج اگتا ہے, اس میں 10% دینا ہے. اور جو پانی ٹیوب ویل سے یا کنویں سے پانی دے کر اگاتے ہیں اس میں, یعنی اس کا نصف العشر ہے جی. لیکن اناج کتنا ہونا چاہیے کھیت سے؟ یہ 5 اوسق ہونا چاہیے. بہرحال جس کو اناج کے بارے میں پوچھنا ہے تو کسی علماء سے پھر پوچھ لے تفصیل کے ساتھ میں. اور دوسرا ہے بہیمت الانعام, یعنی جانور, جیسے اونٹ ہے, گائے ہے, بکرا ہے, تو ان کی بھی زکوٰۃ دینی ہے. اور اس میں بھی جس کے بارے میں, جس کو پوچھنا ہے جانوروں کی زکوٰۃ کے بارے میں, تو پھر علماء سے پوچھ لے. اور تیسرا ہے سونا اور چاندی, جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. وہ لوگ جو سونے اور چاندی کو جمع کرتے ہیں اور اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, تو ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو. اور ان کے عذاب کو اللہ نے فرمایا کہ ان کے سونے چاندی پر جہنم گرم کیا جائے گا,
اور پھر ان کی پیشانیوں اور ان کی پسلیوں کو اور ان کے پہلوؤں کو داغا جائے گا، اور یہ کہا جائے گا ھذا ما کنزتم لانفسکم، یہ تمہارا مال ہے جو تم اپنے لیے جمع کر کے رکھا کرتے تھے، فذوقوا ما کنتم تکنزون، اب اللہ کا عذاب چکو جو تم نے جمع کیا کر کے رکھا تھا۔ تو اس طرح سے ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی، یہ تو آیت سورہ توبہ کی آیت نمبر 34 اور 35، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها الا اذا كان يوم القيامة صفحت له صفائح من نار، فرمایا کہ کوئی بھی سونے چاندی کا جو مالک ہے، جو زکوٰۃ نہیں دیتا تھا دنیا کے اندر، تو قیامت کے دن اس کے پترے بنائے، پلیٹ بنا کے جہنم کی آگ اس پر گرم کی جائے گی، اور پھر اس کے ذریعے اس کو داغا جائے گا، اس کی پیشانی کو، اس کے پسلیوں کو اور اس کی پیٹ کو۔ جی یہ حدیث ہے، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ صحیح مسلم کے اندر آئی ہے۔ تو اس کا زکوٰۃ دینا سونے اور چاندی کا بہت ضروری ہے، اور یہ سونے چاندی کی زکوٰۃ، اب اس میں ایک اختلافی مسئلہ پیدا ہو گیا ہے کہ آج کل ایک مسئلہ چل پڑا ہے کہ زیورات جو استعمال کرتی ہے عورت تو اس میں زکوٰۃ نہیں ہے، لیکن عمومی طور پر سونا چاندی یا جو بھی انسان مال کے طور پر اپنے پاس رکھتا ہے، چاہے وہ زیورات ہو، اس میں تخصیص نہیں کی گئی ہے حدیث کے اندر یا شریعت کے اندر کہ جو زیورات ہوں پہننے والے اس میں زکوٰۃ نہیں ہے، ایسا کہیں تخصیص نہیں ہے۔ لیکن جو دلائل جس میں زکوٰۃ واجب کہا گیا ہے استعمال کرنے والے زیورات میں بھی، اس کے لیے دلیل مانی جاتی ہے حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ ایک عورت نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آئی اور اس کے ساتھ اس کی بیٹی بھی تھی، اور اس کے ہاتھ میں دو موٹے موٹے کنگن تھے سونے کے۔ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کیا تم نے اس کی زکوٰۃ دی ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ تو آپ نے فرمایا کیا تم چاہتی ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن تمہاری بیٹی کے دونوں ہاتھوں میں جہنم کے کنگن پہنائے؟ تو اس عورت نے ان دونوں کو نکالا اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں رکھا اور کہا یہ اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ہے۔ اور یہ حدیث ابو داؤد میں، مسند احمد میں، نسائی میں، ترمذی میں آئی ہے، اگرچہ کہ بعض علماء نے اس حدیث کو علت والی بتایا ہے۔ اور ایک حدیث ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے، فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے اور فرآ فی یدی فتخات من ورق، یعنی چاندی کی کچھ انگوٹھیاں میرے ہاتھ میں تھیں۔ تو آپ نے پوچھا ما ھذا، یہ کیا ہے؟ فقلتُ صنعتهن اتزین لک، یہ میں نے بنوائی ہیں آپ کے لیے خوبصورتی پیدا کرنے، یعنی زیب و زینت کرنے کے لیے آپ کے خاطر یا رسول اللہ۔ تو آپ نے فرمایا کیا ان کی زکوٰۃ دی ہو؟ انہوں نے کہا نہیں۔ تو آپ نے فرمایا ہوا حسبک من النار، یہ تمہارے لیے جہنم میں جانے کے لیے کافی ہے۔ تو اس سے بھی یہ حدیث بھی ابو داؤد کے اندر اور بحقی کے اندر آئی ہے، اور حاکم نے اس کو صحیح کہا ہے، اور علامہ ابن حجر نے تلخیص میں اس کو علی شرط صحیح ذکر فرمایا ہے۔ تو اس حدیث سے بھی زکوٰۃ کا دینا واجب معلوم ہوتا ہے۔ تو سونے کی زکوٰۃ، جیسا کہ حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ 20 دینار سے کم میں زکوٰۃ نہیں ہے، اور 20 دینار کی قیمت اس وقت 85 گرام ہوتی ہے، تو گویا جس کے پاس 85 گرام سونا ہے یا اس کے برابر پیسہ، کیونکہ پیسہ بھی وہ سونے کے ہی بدل ہوتا ہے، تو اس لیے اگر جس کے پاس 85 گرام سونا یا اس کے برابر پیسہ یا تھوڑا پیسہ یا تھوڑا سونا ہے، تو اس کے لیے زکوٰۃ واجب ہے۔ تو آدمی کو زکوٰۃ دینی چاہیے، اور زکوٰۃ کا جو نصاب ہے کہ زکوٰۃ کی شرط یہ کہ اس میں ایک سال اس پر گزر جائے، یعنی دو شرطیں ہیں، ایک تو نصاب کو پہنچنا اور دوسری شرط یہ کہ وہ ایک سال گزر جائے، تب اس کے اندر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے۔ تو زکوٰۃ دینے کے لیے یعنی 2.5، 1 لاکھ میں 2500 کے حساب سے زکوٰۃ دینی ہے۔ اور چاندی کا جو نصاب نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان کیا ہے کہ چاندی کا جو نصاب ہے وہ 595 گرام، یعنی 600 گرام سمجھ لیجئے، اس میں زکوٰۃ واجب ہوتی ہے۔ تو دونوں کا جب حساب کریں گے تو اس میں 2.5 کے حساب سے زکوٰۃ نکالی جائے گی۔ تو زکوٰۃ کا نصاب آپ کو معلوم ہوا کہ زکوٰۃ سونے چاندی اور کرنسی کے اندر زکوٰۃ نکالی جائے گی،
اور اس سے اب کس کا ہم حساب کریں گے؟ تو ظاہر بات ہے زکوٰۃ کا اصل مقصد ہے غریبوں کو فائدہ پہنچانا، تو غریبوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے آسانی سے چاندی کا حساب کریں گے تو زکوٰۃ نکلتی ہے، تو جو صاحب چاندی کا حساب کر کے زکوٰۃ نکالتے ہیں وہ بھی اپنی جگہ صحیح ہیں، اور کوئی آدمی سونے کا حساب کر کے سونے کے حساب سے زکوٰۃ نکالتا ہے تو اس میں بھی صحیح ہے، کیونکہ دونوں کا حکم ہے کہ آپ چاندی یا سونا دونوں میں سے کسی ایک کی زکوٰۃ نکالیں، تو آپ چاندی کا استعمال آج کل بہت کم ہے، سونے کا ہی حساب اگر کوئی کرتا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ تو یہ ہوا نمبر تین۔ نمبر چار یہ کہ زکوٰۃ جو ہے سامان تجارت کے اندر بھی زکوٰۃ ہے، جی جیسے آدمی مختلف کھانے پینے کا سامان ہے اس میں پیسے لگا کے رکھتا ہے، جیسے دکان ہے تو دکان کتنے اس کا جو اصل مال ہے راس المال دکان کا اس کا حساب کر کے، یا کوئی آدمی بزنس کرتا ہے کوئی بھی بزنس، گاڑیوں کا بزنس کرتا ہے، بلڈنگوں کا بزنس، بلڈر ہے بلڈنگ کا بزنس کرتا ہے، یا پلاٹوں کا بزنس کرتا ہے، تو ان سب کا جو مال تجارت ہے اس میں حساب کیا جائے گا کہ کتنے لاکھ کا ہے، تو اس کے ایک لاکھ کے ڈھائی ہزار کے حساب سے زکوٰۃ نکالیں گے۔ باقی زکوٰۃ ان چیزوں میں نہیں ہے جو انسان اپنی زندگی کی ضروریات کے لیے رکھا ہے، مکان ہے، گاڑی ہے استعمال کرنے کی، یا ایک کمانے کے لیے کوئی مشین ہے یا ٹرک ہے، یا ایک کھانے پینے کے سامان ہیں جیسے لباس ہیں یا جانور رکھے ہوئے ہیں، ان سب میں زکوٰۃ نہیں ہے۔ اور ایک حدیث ہے لیس علی المسلم فی عبدہ ولا فرسہ صدقۃ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان پر زکوٰۃ نہیں ہے اس کے غلام میں، اس کے گھوڑے میں، جی کیونکہ وہ گھر کے استعمال کی طرح چیزیں ہیں، تو ایسے ہی اور بھی جو گھر کے استعمال کی یا زندگی کی ضروریات کے لیے جو انسان رکھتا ہے اس میں زکوٰۃ نہیں ہے۔ اور سونے چاندی کے علاوہ زیورات میں اگر ہیرے موتی یاقوت اگر ہے تو اس میں بھی زکوٰۃ نہیں ہے، صرف سونے اور چاندی کے اندر، کیونکہ اس کا ذکر قرآن اور سنت کے اندر آیا ہے، تو اس میں سونے اور چاندی کے جو زیورات ہیں اس میں زکوٰۃ ہے۔ اگرچہ کہ بعض ہیرے موتی یا یاقوت لولو والمرجان اس طرح کی چیزیں وہ سونے چاندی سے زیادہ قیمتی ہوتے ہیں مگر اس میں زکوٰۃ نہیں ہے۔ زکوٰۃ کے کون لوگ مستحق ہیں؟ اس میں سورہ توبہ کی آیت نمبر 60 اللہ نے فرمایا انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا، بے شک زکوٰۃ کے مستحقین فقیر لوگ ہیں، محتاج اور مسکین لوگ ہیں نمبر 2، اور نمبر 3 زکوٰۃ کے کام کرنے والے، بیت المال میں کام کرنے والے، اور نمبر 4 ہے تالیف قلب کے لیے، کوئی مسلمان نیا مسلمان ہے یا اسلام کی طرف راغب کرنا ہے تو اس کو ہم زکوٰۃ دے سکتے ہیں، اور نمبر 5 ہے کہ گردن کو آزاد کرنا، یعنی غلام، جیسے آج کل جیل کے اندر ناحق کسی کو گورنمنٹ نے یا حالات نے اس کو جیل میں ڈال دیا تو اس کو چھڑانے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور نمبر 6 ہے قرض میں ڈوبے ہوئے لوگ کہ کسی وجہ سے قرض میں ڈوبے ہیں، جیسے ابھی دلی کے بہت سارے فسادات ہوئے، یہاں مسلمانوں کی بہت ساری پراپرٹیوں کو لوگ جلا دیتے ہیں، یا کہ کسی ناگہانی آفت کی وجہ سے آدمی مقروض ہو جاتا ہے، تو ایسے قرض میں ڈوبے ہوئے، باقی جو جوا یا کوئی حرام کام کر کے جو قرض میں ڈوب جاتا ہے اس کو نہیں دیں گے۔ اور نمبر 6، نمبر 7 یہ کہ اللہ کے راستے میں، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جو لوگ کام کر رہے ہیں جیسے علماء ہیں، طالب علم ہیں، جی یا جو بھی اللہ کے راستے میں خدمت کر رہے ہیں یا جہاد ہے، تو ان سب کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ نمبر 8، وابن السبیل، مسافر، مسافر کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، فریضۃ من اللہ واللہ علیم حکیم، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرض ہے مومنوں پر زکوٰۃ، ان کو دینا چاہیے، ان کے علاوہ اوروں کو نہیں، اور اللہ رب العالمین کی ہر بات اس کا بڑا علم اور حکمت پر مبنی ہوتا ہے، تو اللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے مالوں کی زکوٰۃ نکالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علیہ نبینا محمد۔